جي إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبسند المتصل منا إلى صاحب الكتاب قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعلم آخر أهل النار خروجا منها وآخر أهل الجنة دخولا إلى الجنة رجل يخرج من النار حبا فيقال له اذهب فادخل الجنة فيأتيها فيخيل إليه أنها ملأة فيرجع فيقول يا ربي وجدتها ملأة فيقول الله عز وجل اذهب فادخل الجنة فيأتيها فيخيل إليه أنها ملأة فيرجع فيقول يا ربي وجدتها ملأة فيقول الله عز وجل اذهب فادخل الجنة فيأتيها فيخيل إليه أنها ملأة فيرجع فيقول يا ربي إنها ملأة فيقول الله عز وجل اذهب فادخل الجنة فإن لك مثل الدنيا وعشرة أمثالها أو إن لك مثل عشرة أمثال الدنيا قال فيقول أتسخر بي وأنت الملك قال فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه فكان يقال هذا أدنى أهل الجنة منزلة فذلك قوله تعالى أولئك هم الوارثون. بسم الله الرحمن الرحيم. روايات میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ اللہ نے صفت رحمت کو پیدا فرمایا عالم ازل کے اندر اور اس کے 99 اس کے 100 ٹکڑے کیے اور 99 ٹکڑے اپنے پاس رکھے اور رحمت کا ایک جز اور ایک ٹکڑا دنیا میں اتارا اور اپنی ساری مخلوق کے دل میں جہاں بھی رحمت پائی جاتی ہے ماں باپ کے دل میں اولاد کی اولاد کے دل میں ماں باپ کی بھائی کے دل میں بھائی کی انسانوں کے اندر اور جانوروں کے اندر چرند و پرند میں اور خدا کی دوسری مخلوق میں وہ تمام اس ایک رحمت کے جز کا کرشمہ ہے جو اللہ نے دنیا کے اندر اتارا ہے. 99 اجزاء اللہ کے پاس ہیں. اللہ ارحم الراحمین ہے لیکن جب یہ دنیا ختم ہو جائے گی تو ظاہر ہے کہ وہ رحمت کا ٹکڑا جو دنیا میں اتارا گیا تھا دنیا ختم ہو گئی اس لیے اب اس رحمت کا معاملہ کرنے والا دنیا میں کوئی نہیں رہ گیا. تو اللہ تعالی رحمت کے اس جز کو بھی اٹھا لیں گے اور قیامت کے دن مکمل رحمت کے 100 اجزاء مل کر کے اللہ کی صفت بنے گی اللہ کے پاس ہوگی اور اللہ تعالی مکمل رحمت کو ملا کر کے اپنے بندوں کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرمائیں گے. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ فرمایا ہے اور آپ نے مشکات کے اندر اس روایت کو پڑھا ہوگا. اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اپنے بندوں کے ساتھ جو معاملہ فرمائیں گے رحمت کا وہ اسی رحمت کی بنیاد پر کریں گے کہ آج مکمل رحمت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اور اللہ تعالیٰ اس رحمت سے اپنے بندوں کی گناہوں کی بخشش اور ان کو عذاب سے نجات دلا کر کے اپنی جنت کے اندر پہنچانا چاہتے ہیں اور اس طرح پہنچائیں گے اس کی کیا صورتیں ہوں گی اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اپنے بندوں کی کس طرح دستگیری فرمائے گی کچھ واقعات نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بتلائے ہیں. مسلم کے اندر بھی آپ نے پڑھے ہوں گے ابتدا میں اور یہاں صاحب ابن ماجہ آخر کے اندر ان ابواب کو لے کر آئے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی
شان رحمت اور مغفرت سے متعلق ہیں، اور کل قیامت کے دن اپنے بندوں کے ساتھ وہ معاملہ فرمائیں گے۔ لیکن یہ تمام کی تمام رحمت بہی معنی کہ جہنم سے نکال کر جنت کا مستحق بنایا جائے، یہ صرف انہی لوگوں کے لیے ہوگی جو دنیا میں جاتے ہوئے ذات خداوندی کی توحید اور انبیاء کی نبوت و رسالت کے قائل تھے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اس کا مطلب ہے کہ جو روایات آپ نے یہاں پڑھی ہیں اس کا مصداق صرف وہی خوش نصیب لوگ ہوں گے جن کے دل کے اندر ایمان یعنی توحید خداوندی اور رسالت محمدی دونوں کی دونوں ہوگی، اور عمل ان کے پاس نہیں ہوگا یعنی عمل صالح نہیں ہوگا، ان کو اللہ تعالی کی رحمت ہو سکتا ہے کہ اول وہلے میں موت کے بعد فوراً باوجود کہ ان کے پاس اعمال صالحہ نہیں تھے مگر اللہ کو ان کا کوئی عمل پسند آ گیا اور تمام زندگی کے گناہوں کی بخشش کر دی گئی اور جنت میں جگہ دے دی گئی، اس لیے کہ ایمان ان کے پاس تھا اور کوئی عمل اللہ کو پسند آ گیا، اس بنیاد پر تمام زندگی کے گناہوں کی بخشش کر دی گئی۔ اور ہو سکتا ہے کہ اگر رحمت خداوندی اس کے غضب پر ثابت نہ ہو سکی، آگے نہ بڑھ سکی، تو زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ گناہوں کی سزا جہنم میں بھگتی جائے گی، اور کبھی نہ کبھی یا تو سزا مکمل ہو جانے کے بعد یا شافعین کی شفاعت کی بنیاد پر یا اللہ رب العزت والجلال کی اپنی رحمت و عنایت کی بنیاد پر جہنم سے نکال کر جنت کا مستحق بنایا جائے گا۔ اہل سنت والجماعت کا یہ مسلک ہے جس کو آپ نے شرح عقائد وغیرہ میں پڑھا ہوگا کہ گناہ مستلزم جہنم کو نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ گناہ ہو، جس طرح سے کہ امرأت مؤمسۃ کا واقعہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بتایا ہے کہ فاحشہ عورت بدکاری میں زندگی گزارنے والی، لیکن ایک مرتے ہوئے کتے کے منہ کے اندر چند قطرات پانی کے ڈال دیے، اس بنیاد پر اس کی زندگی کے تمام گناہوں کی مغفرت کر دی گئی اور جنت میں جگہ پہنچا دی گئی۔ اس لیے اصل چیز ایمان ہے، اگر ایمان ہے تو رحمت خداوندی اور مغفرت کبھی نہ کبھی دستگیری فرمائے گی اور انسان کی مغفرت ہو جائے گی، ایمان کا ہونا ضروری ہے۔ پھر ایمان کے سلسلے میں بھی اس بات کو سمجھنا چاہیے ہمیشہ کہ عام طریقے کے اوپر صرف لا الہ الا اللہ کا ذکر آتا ہے، جیسے من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، موت کے وقت جس کا آخر سے آخر کلام، نفس کلام نہیں بلکہ عقیدے کے ساتھ کلام لا الہ الا اللہ ہو گیا، وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ لیکن جو اس لفظ کا مفہوم بظاہر سمجھ میں آتا ہے وہ نہیں ہے، تنہا لا الہ الا اللہ کا قول
یا عقیدہ کہ اللہ ایک ہے یہ نجات کے لیے کافی نہیں ہے اور یہ کامل ایمان نہیں ہے۔ دنیا میں بہت سی قومیں ہیں کہ جو لا الہ الا اللہ کو مانتی ہیں، اللہ ایک ہے اور کوئی ایسی ذات ہے جو اس جہان اور دنیا کی خالق ہے، لیکن ان لوگوں کے لیے نجات کے دروازے بند ہیں۔ تنہا عقیدہ لا الہ الا اللہ یا نفس وجود خداوندی کا عقیدہ یہ نجات کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ نبوت و رسالت پر ایمان رکھنا یہ ضروری ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ہونا ضروری ہے، یعنی وہ توحید خداوندی اللہ کو مطلوب ہے انسان کی نجات کے لیے کہ جس توحید کے لیے واسطہ رسالت و نبوت بنی ہے۔ اگر انسان رسول اللہ کی تعلیم اور تصدیق کے واسطے سے توحید خداوندی کے عقیدے تک پہنچا ہے تب تو اس کے لیے نجات ہے، اور اگر بغیر اس کے کوئی شخص توحید کی بات کرتا ہے یا عقیدہ رکھتا ہے تو یہ وہ عقیدہ نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر جنت کا استحقاق اس کے لیے ہو جائے گا۔ اور یہ زیادہ واضح طریقے پر وہاں سے ملے گا جہاں آپ نے بخاری اور مسلم کے اندر اور مشکات میں بھی آپ نے پڑھا ہوگا کہ وفد عبد قیس سن 8 نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا ہے۔ محدثین فرماتے ہیں کہ یہ لوگ کم و بیش 40 آدمیوں کا وفد تھا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو دین کی تعلیم دی ہے، اس کے اندر الفاظ میں آتا ہے امرہم بالایمان باللہ وحدہ، ایک اللہ پر ایمان لانے کا حکم دیا۔ پھر اس کے بعد پوچھا اتدرون مل ایمان باللہ وحدہ، کیا جانتے ہو کہ جب ہم کہہ رہے ہیں کہ ایک اللہ پر ایمان لاؤ تو کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ایک اللہ پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ ان لوگوں نے عرض کیا اللہ و رسولہ اعلم، ہم تو دین سیکھنے کے لیے آئے ہیں، ہمیں معلوم نہیں ہے۔ تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کی تشریح فرمائی اور فرمایا کہ یہ عنوان ایک ہے لیکن اس کے معنون دو ہیں۔ ابتدان یہ تو ہم ایک عنوان کے طریقے پر کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، لیکن ہم جب یہ لفظ بولتے ہیں یا اصطلاح شریعت میں یہ لفظ بولا جاتا ہے تو اس کے ایک کلمے کے معنی دو کلمے ہوتے ہیں۔ چنانچہ فرمایا اتدرون مل ایمان باللہ وحدہ، پھر اس کے بعد فرمایا شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، ایک اللہ پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ کی تصدیق بھی کرو اور محمد رسول اللہ کی تصدیق بھی کرو، تب جا کر کے ایک اللہ پر ایمان مکمل ہوگا اور اس عقیدے کے رکھنے والے آدمی کے لیے جنت اور نجات کا استحقاق ہوگا۔ اس کا مطلب ہوا کہ اگر کوئی شخص تنہا لا الہ الا اللہ پر ایمان رکھتا ہے لیکن محمد رسول اللہ کو نہیں مانتا، اس کے لیے یہ کلمہ منجیہ نہیں ہو سکتا، نجات دلانے والا نہیں ہوگا۔ اور یہ بالکل اسی طرح ہے کہ کوئی شخص محمد رسول اللہ کو مانتا ہے لیکن لا الہ الا اللہ کی تصدیق نہیں کرتا تو تنہا محمد رسول اللہ نجات کے لیے کافی نہیں ہوگا۔ ان دونوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے،
لا نفرق بین احد من رسل، پر ایمان ضروری ہے، بغیر اس کے تنہا لا الہ الا اللہ نجات کے لیے کافی نہیں ہے۔ یہ روایات جن کو یہاں پیش کیا جا رہا ہے اس کا مفہوم یہی ہے کہ اگر ایمان ہے، اور ایمان کی تفصیل یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دونوں کو دل اور جان سے اور زبان سے مانتا تھا، اب اگر اس کے پاس اعمال صالحہ کا ذخیرہ نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اس ایمان کی بنیاد کے اوپر مغفرت اس کی فرما دیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ دخول اولی ہی میسر ہو جائے اور رحمت خداوندی اس کے غضب پر بھاری بن جائے اور سبقت لے جائے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کو اپنے سزا کو، اپنے گناہوں کی سزا کو بھگتنا پڑے، اور انجام کار بھگتنے کے بعد یا شافعین کی شفاعت کی بنیاد پر یا اللہ تعالیٰ سب سے آخر میں فرمائیں گے کہ سب شفاعت کرنے والوں نے شفاعت کر لی، وبقی ارحم الراحمین، اور اس بنیاد پر اپنے ہاتھ نال کر کے کما ہوا فی ذاتی و صفاتی، بے شمار خلقت کو جہنم سے نکال کر آزاد فرمائیں گے اور ان کو لا کر کے جنت کے دروازے پر ڈال دیا جائے گا، اور بعض روایات میں ہے کہ اس نہر میں ڈالا جائے گا جو نہر جنت سے نکل رہی ہے، یا جنت کے دروازوں پر ڈالا جائے گا اور جنتی اوپر سے جنت کا پانی ان کے اوپر ڈالیں گے جس سے ان کے سیاہ جسم چاندی کی طرح چمکنے لگیں گے، اور ان پر ایک علامت لگا دی جائے گی جنت کے اندر، ہا اولائی اتقاء اللہ، یہ اللہ کے آزاد کردہ لوگ ہیں، کسی دوسرے کی شفاعت کی بنیاد پر ان کو جنت نہیں ملی ہے، لیکن ان کے دل کے اندر ایمان ہے، اگرچہ اتنا خفیف اور ضعیف ایمان ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس ایمان کا ادراک نہیں کر پا رہے ہیں۔ یہ تو پہلی روایت تھی۔ دوسری روایت کے اندر فرماتے ہیں کہ ہر انسان کے لیے دو منزلیں، دو جگہیں ہیں، ایک جگہ جنت میں اور ایک جگہ جہنم میں بنائی جاتی ہے۔ اب جب اس کی موت آتی ہے، اگر وہ مومن ہے تو جنت کی جگہ سے پہلے اس کو جہنم کی جگہ دکھلائی جاتی ہے کہ اگر تو ایمان اور عمل صالح کی پونجی لے کر کے اپنے ساتھ نہ آتا تو تجھے یہ جگہ ملتی، اور اس کے بعد جنت کی جگہ دکھلائی جاتی ہے، وَبِضِدِّهَا تَتَبَيَّنُ الْأَشْيَاءُ، دونوں کو دیکھ کر کے اللہ کی رحمت اور اس کی مغفرت کی بنیاد پر اس کا شوق اور اس کا سرور اور بڑھ جائے گا کہ اللہ نے مجھے اپنے فضل سے اس مصیبت سے بچایا اور اس انعام سے نوازا ہے، تو اللہ کی اس نعمت کے قدردانی اس کے دل کے اندر بہت بڑھ جائے گی۔ اب اسی طریقے کے اوپر اگر کوئی شخص مشرک اور کافر ہوگا تو اس کو جنت کی وہ جگہ دکھلائی جائے گی، اگر تو ایمان لے آتا، ہمارے رسولوں کی دعوت کی تصدیق کر دیتا، ان کی نبوت اور رسالت پر ایمان لے آتا تو تجھ کو یہ جگہ ملتی، مگر تو نے دنیا میں تکذیب کی ہے، اس وجہ سے تجھ کو جہنم میں یہ جگہ ملی ہے۔ لیزداد حسرتن وعزرن، پہلا اپنے سرور اور خوشی کی وجہ سے اس کا قدردان ہوگا، اور دوسرا اس کا عذاب، اس عذاب کے اوپر اور بھی بڑھ جائے گا جو جہنم کے اندر وہ حاصل کر رہا ہے، اور حسرت ہوگی اس کو، کاش کہ میں دنیا میں انبیاء اور رسل کی بات کو تسلیم کر لیتا اور آج مجھے
یہ منحوس دن نہ دیکھنا ہوتا. اب فرماتے ہیں کہ جب جہنمی جہنم میں چلا جائے گا تو اس کی یہ جگہ تو خالی رہ جائے گی. فرماتے ہیں یہ اہل جنت کے اندر تقسیم کر دی جائے گی. موت کے بعد باپ کی مان لیجئے جو مال چھوڑ کر کے جاتا ہے, ایک تو قدرتی افسوس ہوتا ہے اپنے محبوب اور مشفق باپ کے جانے کا, مگر دنیا کو اللہ نے اس طرح بنایا ہے کہ یہ آدمی کی طبیعت اور نیچر ہے کہ موت کے بعد دو چار دن کے بعد آدمی دنیا میں مشغول ہو جاتا ہے, غم غلط ہو جاتا ہے, کھانے بھی لگتا ہے, بات بھی کرنے لگتا ہے, ہنسنے بھی لگتا ہے. اب جس مال کو چھوڑ کر کے گیا ہے, تین دن تو تعزیت کے ہوتے ہیں اسلام کے اندر, اور جب تین دن گزر گئے تو اب ظاہر ہے کہ اذا مات صاحبکم فدعوہ, نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ترمذی میں فرمایا, یا تو عام ہے کہ جب تمہارا کوئی ساتھی مر جائے, صاحب جو بھی مصاحب تھا, باپ ہے, ماں ہے, بیوی ہے, بھائی ہے, تو یہ نہ ہو کہ تم رونے کے لیے بیٹھ جاؤ اور روتے رہو, زیادہ سے زیادہ تین دن غم کرنے کی اجازت ہے. دعوہ, چھوڑ دو اس کو, کیا مطلب, کاروبار زندگی میں لگ جاؤ. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ صاحب سے مراد خود نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات والا صفات ہو, کہ میں جب دنیا سے چلا جاؤں تو اللہ کے بعد میں تمہارا سب سے بڑا محبوب ہوں. یہ نہ کرنا کہ بس سینہ پیٹنے کے لیے اور چھاتی پیٹنے کے لیے بیٹھ جاؤ, بلکہ زیادہ سے زیادہ تین دن عزا کے ہیں ان کو گزار کر کے چھوڑ دو, کاروبار زندگی میں لگ جاؤ. میں اللہ کی جو امانت تمہارے سپرد کر کے جاؤں گا, اس امانت کو لے کر کے جہاں تک جا سکتے ہو وہاں تک لے کر کے جانا, اور اسلام اور ایمان کے چراغ کو, توحید کے چراغ کو جلانا. یہ فرماتے ہیں کہ یہ جب تم یہ کام کرتے, جب تمہارا کوئی آدمی مر گیا ہے تو تم اس کی تعزیت کے اندر اور غم کے اندر اپنی زندگی کو مت گزارو, بلکہ مرنے والے کے بعد جو کاروبار دنیا ہے اس میں لگ جاؤ. من جملہ کاروبار دنیا کے ایک یہ بھی ہے کہ جو مال و دولت چھوڑ کر گیا ہے اس کو تقسیم کر لو اور اپنے کاروبار کو بڑھاؤ, اپنی زندگی کے اندر خوشی کو پیدا کرو. تو مورث کا مال وارث کو ملتا ہے, تو چونکہ بغیر کسی مشکل اور بغیر کسی مشقت کے حاصل ہوا ہے, اس لیے خوشی ہوتی ہے. اہل جنت کو وہ مال جو اس مشرک اور کافر کی عدم مغفرت کی بنیاد کے اوپر جو اس کے لیے جگہ اللہ نے بنائی تھی, وہ جگہ اس کو نہ دے کر کے ان لوگوں کو ملے گی تو ان کو اور بھی خوشی ہوگی, اور وہ یہ کہیں گے کہ بلو بھائی دوسرے آدمی کا حصہ ہمیں مل گیا, جس طرح دنیا کے اندر چھوڑ کر جاتا تھا مال ملتا تھا خوشی ہوتی تھی, اسی طرح چونکہ بغیر کسی مشقت کے ان کو یہ مال مل رہا ہے اس لیے یہ بھی خوش ہوں گے. اور یہی تعویل زیادہ بہتر ہے کہ فذلک قوله تعالی اولئک هم الوارثون. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر اس چیز کو بتاتے ہیں کہ یہ اہل جنت ہیں اور جن کو فرمایا جا رہا ہے ہم الوارثون. خبر کے اندر الف لام کو لایا گیا ہے, اس سے تاکید اور حصر پیدا ہوتا ہے, یہی لوگ اس کے وارث ہوں گے. کیا مطلب ہے, وہ جہنم سے نکل کر پھر جنت میں نہیں آئیں گے, اس لیے کہ وہ تو مشرک اور کفر والے تھے, کوئی اور ان کا وارث نہیں بنے گا, بلکہ یہی لوگ وارث بنیں گے جو جنت کے اندر ہیں, اور کوئی یا وہ خود آ کر کے بعد میں آئے کچھ دنوں کے بعد, کیا میرا حصہ
جنت کے اندر چونکہ میں آ گیا ہوں اس لیے مجھ کو واپس کرو، اس لیے کہ مشرک کی تو مغفرت نہیں ہے، اس لیے وراثت کے حقدار یہی ہوں گے، پھر دوبارہ یہ حصہ لے کر کے کسی دوسرے کو نہیں دیا جائے گا۔ چلیے، بسم الله الرحمن الرحيم. بسند مسلم إلى صاحب الكتاب قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال: حدثنا إسماعيل بن علي حاوى به قال: حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال: أخبرنا عيسى بن يونس كلاهما عن أبي حيان بهذا الإسناد بمثل حديثهما، غير أن ابن علي في حديث عنب كما قال ابن وجيس وفي حديث عيسى أزبيب كما قال ابن مسهر. وفي قال: حدثنا عمرو بن زرار قال: حدثنا هشيم عن أبي هاشم عن أبي مدلس عن قيس بن عباد قال: سمعت عباد رضي الله عنه يقسم قسما إن هذا لخصمان اقتسموا في ربهم إنها نزلت في الذين برزوا يوم بدر حمزة وعلي وعبيدة بن الحارث وأدوة بن عتبة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. وبه قال: حدثنا أبو بكر بن شيبة قال: حدثنا وكيع حاوى به قال: حدثني محمد المثنى قال: حدثنا عبد الرحمن جميعا عن سفيان عن أبي حازم عن أبي مدلس عن قيس بن عباد رضي الله عنه قال: سمعت أبا الدرداء رضي الله عنه يقسم نزلت هذان خصمان مثل حديث شيبة. قرآن کے اندر ہے: ہادان خصمان اختصموا فی ربہم. اس سے پہلی آیت آیت سجدہ ہے: وکثیر من الناس وکثیر حق علیہ العذاب. بہت سے لوگ ہیں کہ جو اللہ کو سجدہ کرتے ہیں، یعنی شرک نہیں کرتے، یہ تو اہل ایمان ہیں، اور دوسرے وکثیر حق علیہ العذاب، جو عذاب کے مستحق ہو گئے ہیں، پہلے کے مقابلے کے اندر یہ دوسرے ہیں. وہ چاند، سورج اور کسی بھی غیر اللہ کو سجدہ نہیں کرتے تھے، وہ تو اہل ایمان ہیں، اور وہ عذاب خداوندی سے پاک و صاف ہیں. اور دوسرے لوگ وہ ہیں کہ جو حق علیہ العذاب، یعنی دنیا کے اندر شرک و کفر کی زندگی گزارتے تھے. ومن یهن اللہ فما له من مکرم. اب اس کے بعد دوسری آیت آتی ہے جس کو یہاں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں: ہادان خصمان اختصموا فی ربہم. یہ دو جو آپس میں ایک دوسرے سے مخاصم ہیں، خصومت کرنے والے ہیں، لڑ رہے ہیں، یہاں مراد ہے جہاد کر رہے ہیں، ایک طرف اہل ایمان اور دوسری طرف اہل شرک ہیں. اختصموا فی ربہم، اپنے رب کے پروردگار میں اختصام، کیا مطلب؟ یہ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، اور وہ لا الہ الا اللہ کے منکر ہیں. اب اس کا مصداق، ہادانی خصمان کا مصداق کون ہے؟ عام طریقے پر مفسرین فرماتے ہیں کہ در حقیقت وہ دو جماعتیں ہیں، ایک وہ ہیں جن کا پہلی آیت کے اندر ذکر ہے وکثیر من الناس، یعنی وہ جو غیر اللہ کو سجدہ نہیں کرتے، اور بعض وہ ہیں کہ جو غیر اللہ کو اپنا خدا مانتے ہیں. فرماتے ہیں یہ دو ہیں، ان دونوں کا انجام کیا ہے؟ فالذین کفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحمیم والعياذ بالله. ان کو جہنم کا لباس پہنایا جائے گا. انسان دنیا میں جو لباس بناتا ہے وہ اپنے جسم کے مطابق بناتا ہے، اگر بچہ ہوتا ہے تو اس کا کرتا چھوٹا ہوتا ہے، اور درمیانہ قد ہوتا ہے تو اس کا کرتا اسی کے مطابق ہوتا ہے، بڑا لمبا ہوتا ہے تو اس کا کرتا اسی کے قد کے مطابق ہوتا ہے. یہاں فرماتے ہیں قطعت لہم ثیاب من نار، اس کا مطلب ہے کہ کپڑے آگ کے بنائے جائیں گے، تو بقدر
اس کے قد و قامت کے بنائے جائیں گے. اور آپ نے جہاں ابواب جہنم کو پڑھا ہوگا تو وہاں یہ بات آئی ہوگی کہ کافر کے بیٹھنے کی جو جگہ ہوگی وہ مثل احد ہوگی, احد پہاڑ کے برابر ہوگی. اس کا جسم کیسا ہوگا, اس کی ایک ڈاڑھ کیسی ہوگی. اس لیے کہ اگر جسم یہی ہوگا جو دنیا کے اندر ہے تو جہنم کی آگ جس کو ہزاروں سال دہکا کر کے بنایا گیا ہے, یہ جسم تو ایک لمحے کے لیے بھی اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. اس عذاب اور اس جہنم کی آگ کا تحمل کرنے کے لیے جسم کو اسی طرح کا بنایا جائے گا, العیاذ باللہ. اس لیے ان آیات کے اندر اس کو بیان کیا جا رہا ہے, اور اوپر سے پھر مزید گرم پانی ڈالا جائے گا. اور وہ گرم پانی بھی کیسا ہوگا, جو ابواب جہنم کو جہاں بیان کیا جاتا ہے کہ وہ اوپر ڈالا جائے گا تو سر کے مسامات کھل جائیں گے اور وہ جسم کے اندر جائے گا, اور جو کچھ جسم کے اندر ہے اس کو نکال کر کے جسم کے نچلے حصے سے باہر کر دے گا, العیاذ باللہ. یہاں اس کو فرمایا جا رہا ہے کہ ان کا یہ ہوگا. اور پھر دو تین آیتوں کے بعد ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان اہل ایمان کا ہے. اب اس کا مصداق بظاہر ظاہر کرنے کے لیے, یہ تو ایک مجمل بات تھی کہ دو طبقے ہیں, ایک وہ طبقہ ہے جو توحید کا علم بردار ہے, ایک وہ طبقہ ہے جو شرک کرتا ہے. اسی کو محسوس کرانے کے لیے کہ دیکھو اپنی آنکھ سے, دو طبقوں کو لا کر کے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش کرتے ہیں کہ یہ بھی اسی کا جز اور اسی کا مصداق ہے کہ میدان بدر کے اندر ایک طرف حضرت حمزہ, حضرت علی, عبیدہ بن الحارث اہل ایمان سے نکلے, آؤ کون ہے ہمارے مقابلے کے اندر, اور دوسری طرف مقابلہ کرنے کے لیے عتبہ, شیبہ, ولید ابن عتبہ, یہ تینوں کے تینوں نکلے. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ یہ مصداق ہیں, ہذان خصمان اختصموا کا, یعنی مطلب یہ ہے کہ جو دو طبقے ہیں, ایک وہ طبقہ ہے کہ جو اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتا, اس کا مصداق تو حمزہ, علی اور عبیدہ ہیں, اور جو مقابلے کے اندر ہے جن کے لیے قطعت لہم ثیاب من نار فرمایا گیا ہے, اس کا مصداق عتبہ, شیبہ اور ولید ابن عتبہ ہے. یہ چیز زیادہ بہتر ہے, ورنہ تو ہذان خصمان اختصموا اور الذین قطعت لہم ثیاب من نار, ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یہ تمام جمع کے صیغے آ رہے ہیں. اگر تنہا صرف یہی لوگ ہو گئے تو پھر اب بعد میں آنے والے جو ان کے تابع بنیں گے عقیدے اور عمل میں, وہ اس میں داخل نہیں ہوں گے اگر تنہا مصداق ان کا یہی ہوگا. اس لیے زیادہ بہتر تعبیر یہ ہے کہ جو پہلے سے دو طبقے آ رہے ہیں ان کی طرف اشارہ ہے. ہاں, ان دونوں طبقوں کے مصادیق جو دنیا کے اندر ہیں, ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ان کا مصداق اہل ایمان کو اگر دیکھنا ہے جن کے لیے آگے وعد کا ذکر کیا جا رہا ہے, تو ان کا مصداق یہ تینوں ہیں. اور اگر اہل کفر کو دیکھنا ہے کہ جن کے لیے وعید کا ذکر کیا جا رہا ہے, ان کا مصداق یہ تینوں کے تینوں ہیں. یہ تعبیر زیادہ مناسب ہے. ویسے جو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وہ بالکل ظاہر چیز ہے. بہت اچھا جناب, اللہ تعالیٰ آپ حضرات کے علم میں برکت عطا فرمائے, عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے ان کتابوں کو پڑھا ہے, یہ حدیث کا فن ہے,
جس میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام جو دین کے شارح ہیں اور قرآن کے مفاہیم و معانی کے بتانے والے ہیں، اور وہ وہی مفاہیم ہیں جو اللہ کی طرف سے نادل ہوئے ہیں، اس لیے کہ آپ نے پڑھا ہوگا نور الانوار کے اندر کہ قرآن کتاب اللہ ہے، اور کتاب اللہ نام کس چیز کا ہے؟ دنیا کے لوگ عام طور پر قرآن کو کتاب اللہ کہتے ہیں اور مراد اس سے الفاظ ہوتی ہے، لیکن آپ نے پڑھا ہوگا تعریف کے اندر ہوا النظم والمعنی جمیعاً، قرآن صرف الفاظ ہی کا نام نہیں ہے بلکہ قرآن الفاظ اور ان الفاظ کے جو معانی مراد خداوندی ہے وہ بھی قرآن ہے، یعنی منزل من عند اللہ ہے. جبرائیل امین صرف الفاظ ہی لے کر نہیں آتے تھے کہ رسول اللہ جو چاہیں مطلب لے لیں اس کا، نہیں، الفاظ بھی لاتے تھے اور ان الفاظ سے اللہ تعالیٰ کیا فرمانا چاہتا ہے، اس کی منشا کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بھی بتاتے تھے. فرق صرف اتنا ہے کہ الفاظ چونکہ وحی مطلوع ہے اس لیے وہی الفاظ جو جبرائیل امین لا کر آپ کو دیتے تھے آپ لکھوا دیتے تھے، صحابہ کو یاد کرا دیتے تھے، پڑھا دیتے تھے، جو معانی ہیں ان کو آپ اپنے الفاظ کے اندر لوگوں کی فہم اور سمجھ کے مطابق بیان کیا کرتے تھے تاکہ ان کے دل و دماغ کے اندر اتر جائے، مخاطب کی کتنی سمجھ ہے اس اعتبار سے اس کو بتایا کرتے تھے. کلم الناس علی قدر عقولہم، یعنی مخاطب کے اندر جتنی صلاحیت ہے اسی طریقے کا کلام اس کے سامنے رکھا جائے گا. اس لیے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے جو بتایا ہے وہ بھی وحی ہے، جو آپ نے کر کے دکھلایا ہے وہ بھی وحی ہے، اور وہ کتاب اللہ کی تشریح ہے جو جبرائیل امین کے واسطے سے آپ کو باخبر کیا گیا ہے. یہ بات مختلف روایات اور قرآن کو پڑھنے اور سمجھنے سے واضح ہو جائے گی کہ نبی جو کچھ فرماتا ہے وہ وحی ہوتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ کوئی وحی مطلوع ہے کوئی وحی غیر مطلوع ہے. اس یہیں سے یہ بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ جب وحی ہے اور وحی ہی در حقیقت دین کی بنیاد ہے تو قرآن اور حدیث کے اندر استدلال کے اندر دلیل بننے میں کوئی فرق نہیں ہے. وحی مطلوع اور غیر مطلوع کے اندر کوئی فرق نہیں ہے، اس لیے کہ مرسل ایک ہی ذات ہے، منزل جس کو کہا جاتا ہے، دونوں کا چاہے وحی مطلوع ہو یا غیر مطلوع ہو ذات خداوندی، اور جو پیغامبر ہے لے کر کے آ رہا ہے وہ بھی دونوں کا ایک ہی ہے. جبرائیل امین وہی وحی مطلوع کو لے کر آ رہے ہیں، وہی وحی غیر مطلوع کو لے کر آ رہے ہیں، اور جس ذات والا صفات کی طرف اس کو بھیجا جا رہا ہے وہ بھی دونوں کا ایک ہی ہے. یعنی نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام. اس لیے وحی ہونے کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. یہ جو فرق ہے وہ تو در حقیقت ہمارے پاس پہنچنے کے اندر فرق ہے کہ وحی مطلوع جو ہے یہ در حقیقت ایک ایک لفظ اس کا متواتر ہے، اور وحی غیر مطلوع کے الفاظ متواتر نہیں ہیں، بلکہ تواتر بھی وحی مطلوع کا اتنا اعلیٰ تواتر ہے کہ وہ حدیث کے تواتر کے مقابلے کے اندر بہت بڑا ہوا ہے. محدثین فرماتے ہیں، مفسرین، کہ حدیث کا تواتر تو جو آپ نے حسامی میں اور نور الانوار میں پڑھا ہوگا کہ اتنی بڑی جماعت کا نقل کرنا کہ جن کا توافق علی الکذب عقلاً محال ہو اس کو کہتے ہیں، لیکن قرآن کا تواتر ایسا نہیں ہے.
یہ ایسا تواتر، ایسی جماعت جن کا توافق علی الکذب عقلا محال ہو، کوئی کہتا ہے چار، کوئی کہتا ہے دس، کوئی کہتا ہے چالیس، سو دو سو آدمی اگر بیان کرنے والے ہو جائیں تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ جن ان لوگوں کا تواتر علی الکذب عقلا محال ہے، نہیں، اس کو قبول کر لیا. لیکن قرآن کا تواتر ایسا نہیں ہے. قرآن کے تواتر کو کہا جاتا ہے تواتر طبقہ. کیا مطلب؟ تمام صحابہ کے پاس قرآن تھا، جنہوں نے بغیر کسی واسطے کے رسول اللہ سے لیا تھا، یا کچھ صحابہ جیسے ابی بن کعب ہیں، سالم مولا ابی حذیفہ ہیں، عبداللہ بن مسعود ہیں، یہ وہ لوگ تھے جو ماہر بالقرآن تھے، ان لوگوں سے سیکھا قرآن کو. اور اس پورے کے پورے طبقہ صحابہ نے قرآن لے کر تابعین کے طبقے کی طرف منتقل کر دیا. سو دو سو آدمیوں نے نہیں، ہزارہ ہزار صحابہ تھے، سب نے منتقل کیا. پھر طبقہ تابعین نے اس قرآن کو، ظاہر ہے وہ تو لاکھوں کے اندر پہنچ گئے، انہوں نے، اس پورے طبقے نے قرآن کو طبقہ تبع تابعین کی طرف منتقل کر دیا. یہ ہم تک پہنچنے کے اندر فرق ہے، ورنہ نفس وحی کے ہونے کے اندر تو کوئی فرق، عقل کہتی ہے کوئی فرق نہیں. اسی وجہ سے آپ نے پڑھا ہوگا کہ اگر حدیث سے کتاب اللہ پر جاتی ہے نسخ جائز نہیں، لیکن وہی آپ نے یہ بھی پڑھا ہوگا، اگر حدیث حدیث متواتر ہے تو جائز ہے. کیا مطلب ہے؟ یہ حدیث مرتبے میں تواتر کی بنیاد پر ایک درجے میں ہم پلہ ہو گئی. اب اگر کوئی اس کا منکر ہو جائے تو آپ نے پڑھا ہوگا کہ اب یہ ضروریات اس دین میں ہو گئی، ثابت بالضرورہ ہے. اس لیے جس طرح قرآن کا منکر یا کسی آیت کا منکر دائرہ اسلام سے خارج ہوگا، یہ بھی ثابت بھی ضرور ہے، اس کا منکر بھی دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا جائے گا. تو یہ جو احادیث آپ نے پڑھی ہیں، یہ احادیث اگرچہ ہم تک وصول کے اعتبار سے درجے میں کتاب اللہ کے نہیں ہیں، لیکن وحی ہونے کے اندر ظاہر ہے کہ دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. اس لیے یہ ایسی چیز ہے کہ پڑھنے کے بعد اس کو اپنے عمل کے اندر اختیار کیا جائے، اور اللہ تعالیٰ اس چیز سے علم میں زیادتی بھی فرماتے ہیں. ابو داؤد کی روایت ہے کہ من عمل بما علم، جو پڑھا اس پر عمل کیا، تو ورثہ اللہ من العلم ما لم يعلم، تو اللہ تعالیٰ اس کو وہ علم عطا فرمائیں گے جو جانتا نہیں تھا، یعنی اس کے علم میں برکت ہوگی، اس کے قلب کے اندر جلا ہوگا، اللہ اس کو فراست ایمانی عطا فرمائیں گے. اس لیے جو کچھ پڑھا ہے اس کے اوپر عمل کرو، اور حدیث کی کسی کتاب کو کے ساتھ اپنے شغف کو بڑھاؤ. ہمیشہ کوئی نہ کوئی کتاب ایسی ہونی چاہیے کہ جس کو اپنے مطالعے کے اندر رکھو ہمیشہ. بہترین کتاب اس کے لیے مشکات ہے، اس کے اندر تمام روایات ایک ایک باب کے اندر ضروری ملتی ہیں، اور اللہ نے اس کو بڑی قبولیت عطا فرمائی ہے. 600-700 سال سے برابر وہ کتاب مقبول ہے، اور پڑھی اور پڑھائی جا رہی ہے، اور روایات کا بہترین مجموعہ ہے، اپنے عمل کے لیے بھی اور دوسروں کو اس کے لیے تبلیغ دین کے لیے بھی وہ بہترین کتاب ہے. اس سے انسان کا رشتہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے بڑھ جاتا ہے. فیوض الحرمین حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی کی کتاب ہے، اس میں انہوں نے اپنے مکاشفات کو لکھا ہے. اس میں فرماتے ہیں کہ میں مدینہ منورہ حاضر ہوا تو میں نے مراقبہ کیا نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے روضہ اطہر کے پاس بیٹھ کر کے، تو مجھے کشف ہوا کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک قبر سے نور کی شعائیں نکل رہی ہیں، اور دنیا میں جہاں کہیں بھی کوئی شخص
علم حدیث سے شغف رکھتا ہے، پڑھتا ہے، پڑھاتا ہے، مطالعہ کرتا ہے، لکھتا ہے، آپ کے سینے سے وہ نور نکل کر کے اس کے سینے میں پیوست ہو رہا ہے۔ اس لیے علم حدیث سے شغف رکھنا چاہیے اور ہمیشہ کتاب کو، کسی ایک کتاب کو اپنے مطالعے میں رکھنا چاہیے۔ آپ لوگ پڑھ کر فارغ ہو گئے ہیں، اس طریقے کو اپنائیں گے تو اس سے بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، آپ میرے لیے دعا کیجیے گا۔ دعا بھی کر لو بھائی۔ اے اللہ، جن لوگوں نے حدیث کو پڑھا ہے ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرما، دین پر تثبیت اور استقامت عطا فرما، اور اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما، اور سب پڑھنے والے طلبہ کے علم و عمل میں برکت عطا فرما، تثبیت عطا فرما، اور علم حدیث و قرآن اور عمل صالح کی توفیق عطا فرما، اس مدرسے کی بھی حفاظت فرما اور تمام مدارس اسلامیہ کی حفاظت فرما۔ جو لوگ پڑھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی خدمت کو قبول فرما، اور مزید اخلاص للہیت پڑھانے والوں میں بھی پیدا فرما اور پڑھنے والوں کے اندر بھی پیدا فرما۔ اور جو لوگ جس طرح مدرسے کا تعاون کر رہے ہیں، دامی درمی سخنی، اللہ تعالیٰ ان کو بہتر اجر عطا فرما اور ان کی دنیا اور آخرت کی کمائی میں برکت عطا فرما، تمام حاضرین کی جائز مرادوں کو پیدا فرما، اور ہمیں اور ہمارے بچوں کو اللہ تعالیٰ دین پر استقامت سے سرفراز فرما، ہماری آنے والی نسلوں کو دین و ایمان پر ثابت قدمی عطا فرما، ہمارے ایمان کی بھی حفاظت فرما۔ اے پروردگار، ہمارے بعد بھی ہمارے گھروں کے اندر ایمان کی روشنی کی حفاظت فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما۔ امت محمدیہ علی صاحبہ الصلاۃ والسلام کی نگہبانی فرما، نصرت فرما، مخالفین کے مقابلے کے اندر ہماری مددگاری امداد فرما۔ اور اے پروردگار، ہم جہاں بھی رہیں وہاں سب رہنے والوں کے دلوں میں ایک دوسرے سے الفت اور محبت کو پیدا فرما۔ اے پروردگار، نفرت کو دور فرما دے۔ اے پروردگار، ہمارے ہر ملک کے اندر جہاں ہم آئیں اور جہاں رہیں وہاں امن و امان کی فضا کو قائم فرما، اور شرور و فتن سے محفوظ و مامون فرما، ایمان کے بول کو بالا فرما۔ اور اے پروردگار، ہمیں حسن خاتمہ میسر فرما۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور میدان محشر میں آپ کی شفاعت میسر فرما، اور اپنی جنت میں جگہ عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد علی آلہ و